کی حکومت اتوار کے بجائے جمعے کو ہفتہ وار تعطیل کرنے کا اعلان کر سکتی ہے۔ ذرائع کے مطابق حکومت عرب ممالک کے بالخصوص سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے ساتھ کاروباری تعلقات کو مضبوط بنانے کے لیے ہفتہ وار چھٹی تبدیل کرنے کا یہ فیصلہ کر سکتی ہے۔ واضح رہے کہ پاکستان میں اتوار جبکہ عرب ممالک میں جمعے کے روز ہفتہ وار چھٹی ہونے کی وجہ سے ان ملکوں کے کاروباری شعبے کو ایک ساتھ کاروبار کے مواقع پیر، منگل، بدھ اور جمعرات کو ملتے ہیں، جبکہ ایک ہی دن ہفتہ وار تعطیل نہ ہونے کے سبب پاکستان اور عرب ممالک کی آپس کی کاروباری سرگرمیاں انتہائی محدود ہو جاتی ہیں، جس کا اثر پاکستان کی معیشت پر بھی پڑتا ہے۔ دوسری جانب پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان اربوں ڈالر کے کاروباری و تجارتی معاہدے دستخط ہونے جا رہے ہیں، جس کے نتیجے میں حکومت پاکستان اتوار کے بجائے جمعے کو ہفتہ وار تعطیل کرنے کا اعلان کر سکتی ہے۔ واضح رہے کہ پاکستان میں شروع کے ادوار میں ہفتہ وار چھٹی اتوار کو ہوتی تھی، بعد میں ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت نے اتوار کی چھٹی ختم کر کے جمعے کے دن کو ہفتہ وار چھٹی کے طور پر مقرر کر دیا تھا۔ پھر میاں نواز شریف کی حکومت نے جمعے کی چھٹی ختم کر کے دوبارہ اتوار کو ہفتہ وار تعطیل کا دن مقرر کر دیا تھا، جو تاحال جاری ہے۔ آپ لوگوں کے نظریے سے ہفتہ وار تعطیل کس دن ہونی چاہیے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔